बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान शफ़क़त अली। आज 3 दिसंबर है, साल 2020। आज की इस वीडियो में 3 बड़ी अहम ख़बरों पर बात करेंगे। इसहाक डार ने BBC के ऊपर एक बड़ा इल्ज़ाम लगाया है और इस इल्ज़ाम के साथ साथ एक पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा सियासी लतीफ़ा उन्होंने सुनाया है, उस पर बात करेंगे। और उसके साथ साथ राना सनाउल्लाह ने तमाम कारकुनों से अपील की है कि अपनी और अपने बच्चों की ज़िंदगियां ख़तरे में डालकर बाहर निकलें। ये कोई मैं अपने तौर पर नहीं कह रहा, बल्कि हू बहू यही अल्फाज थे। और उसके साथ साथ मुस्लिम लीग नून में मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ एक बड़ी बगावत सामने आई है। ख्वाजा आसिफ ने कल एक इंटरव्यू देते हुए मरियम नवाज़ पर बड़े इल्ज़ामात लगाए हैं और मरियम नवाज़ की क़यादत से बिल्कुल उन्होंने 180 डिग्री का इख्तलाफ किया है। और उनका ये कहना था कि मैं मरियम नवाज़ की क़यादत को तस्लीम करने पर तैयार नहीं। और उन्होंने क्या कुछ कहा, इस पर बात करेंगे। इससे पहले एक छोटा सा लतीफ़ा मैं आपको सुनाना चाहूँगा कि एक गांव में मरासी चोरी करते हुए पकड़ा गया और जब रंगे हाथों पकड़ा गया तो लोगों ने उसका मुंह काला करके उसकी ठीक ठाक ठुकाई करके उसे गधे पर बिठाया और गले में जूतों के हार डाले और पूरे गांव में उसे घुमाया। और उसके बाद जूतों का हार लेकर और काले मुंह के साथ मिरासी बड़े फ़ख्री अंदाज में घर में दाखिल हुआ और घर वालों को सीना चौड़ा करते हुए कहता, देखा गाँव वालों ने मुझे जलील करने की बड़ी कोशिश की, लेकिन गधे पे बिठाकर पूरे गांव में मुझे घुमाया, मैं फिर भी गधे से नहीं गिरा। बिल्कुल यही बात इसहाक डार ने की। कल उनका नया दौर एक वेबसाइट है, उन्होंने उसका इंटरव्यू लिया रज़ा रूमी साहब ने। उसमें उनका ये कहना था कि BBC ने मेरा इंटरव्यू एडिट किया और जो एडिट शुदा हिस्से थे जो जिसमें मैं कॉन्फिडेंट था, जिसमें मैं पूरे एतमाद था, वो निकाल दिए और अपनी मर्ज़ी के हिस्से नशर किए। मैं BBC के ख़िलाफ़ कार्रवाई भी करूँगा। और उन्होंने ये भी दावा किया कि इंटरव्यू के ठीक 10 मिनट के बाद एंकर मेरे दबाव में आ गया था और एंकर दबाव में आने के बाद जो सवालात करने थे वो सवालात भी भूल गया था। लेकिन शायद वो ये कहना भूल गए कि एंकर के माथे पर पसीना था, टांगें कांप रही थीं और ज़ुबान बाहर निकली हुई थी। पूरी दुनिया ने देखा, सिर्फ पाकिस्तानियों ने नहीं, क्योंकि अंग्रेज़ी में वो इंटरव्यू था कि किसकी टांगें कांप रही थी, कौन दबाव में था और किसके माथे पर पसीना था, किसकी ज़ुबान बाहर निकली हुई थी। क्योंकि अरबों खरबों की चोरियां, कौमी ख़जाने पर डाका BBC के एंकर ने नहीं डाला, इसहाक डार उर्फ साके मुंशी ने डाला है, जो पाकिस्तान की अदालतों से मफरूर है। अब इन लोगों की ढिठाई का आलम देखें। कल जैसे वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि जो शख्स चोरी करता है, जो शख्स झूठ बोलता है, 2 नंबरी से जो बंदा माल बनाता है, उस पर जो सबसे पहले जो उसको मसला लाहक होता है, जो सबसे बड़ी बीमारी लाहक होती है, वो स्ट्रेस की लाहक होती है। और अगर किसी ने स्ट्रेस देखना है तो इसहाक डार को देख लें। किस तरह से इन लोगों ने अपना एक झूठ छुपाने के लिए 100 झूठ बोले, फिर उनकी औलादों का भी झूठ बोलना पड़ा कि मेरी लंदन तो क्या पाकिस्तान में भी कोई जायदाद नहीं। और किस तरह से झूठ बोलने के लिए इसहाक डार के चेहरे से नहुसत टपक रही थी, किस तरह से अपनी चोरी छुपाने के लिए इंतहाई ढिठाई के साथ ये लोग पाकिस्तान पर, पाकिस्तान की हुकूमत पर, पाकिस्तान की रियासत पर इल्ज़ामात लगा रहे थे। अब राना सनाउल्लाह, जो कि इनके बारे में मज़ीद कोई तारीफ़ बनती नहीं है, क्योंकि सबको मालूम है कि कब्ज़ा, माफिया, बदमाशी, चोरी, डकैती और मंशियात का धंधा और बदज़ुबानी, बद कलामी, कौन सी ऐसी बुराई है जो राना सनाउल्लाह में ना पाई जाती हो। हजूरे वाला इनका कहना है कि 13 दिसंबर को लाहौर में जो PDM का जलसा है, उस जलसे के लिए कारकुन अपने अपने अहले खाना के साथ, अपने बच्चों के साथ जोक दर जोक निकलें और कोरोना वायरस की परवाह ना करें। क्योंकि कोरोना वायरस ये एक साजिश है, ये एक झूठ है। अगर कोरोना का कोई वजूद भी है तो इस कुर्बानी के लिए, इस बड़े मकसद के लिए कारकुन कोरोना का खौफ पसे पुश्त रख के, एक तरफ रख के कुर्बानी देने के लिए बाहर निकलें और हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाजी तहरीक चलाएं।
تو رانا ثناءاللہ صاحب، ہماری قوم، ہمارے پاکستانی اتنے بیوقوف نہیں ہیں. یہ آپ کے بریانی خور جو آدھی پٹواری ہیں وہ تو آپ کے ساتھ باہر نکل سکتے ہیں، لیکن عام پاکستانی قوم کسی صورت بھی باہر نہیں نکلے گی. ملتان جلسے میں بھی آپ نے دیکھ لیا کہ پاکستانی عوام نے کس بری طرح سے ان کو مسترد کیا ہے. اب ان لوگوں کو ذرا سی بھی شرم حیا اور غیرت ان کے پاس سے بھی نہیں گزری کہ عام پاکستانیوں کی اور ان کے اہل خانہ کی، ان کے بیوی بچوں کی جانیں یہ لوگ خطرے میں ڈالنا چاہتے ہیں، جبکہ ان کی اپنی پارٹی کے قائد ایبسکونڈر صاحب، بھگوڑے صاحب، اشتہاری نواز شریف کے 3 من کے سانڈے جو حسن نواز اور حسین نواز لندن کی سڑکوں پر دندناتے پھرتے ہیں، ان کو کون سی بیماریاں لاحق ہیں، ان کے کون سے پلیٹلیٹس گرے ہیں، ان کو کون سے دل، جگر، گردے کی پوشیدہ اور ظاہری بیماریاں لاحق ہو چکی ہیں کہ جو وہ پاکستان نہیں آتے. آئیں انقلابی تحریک وہ چلائیں، آئیں اس انقلاب کو وہ لیڈ کریں. یہاں پر اس پر بات کرتے ہوئے تو ان کی زبان بالکل خاموش ہو جاتی ہے، تالے پڑ جاتے ہیں ان کی زبان پر. سلمان شہباز جو 3.5 من کا سانڈا شہباز شریف کا حرام کا کمایا ہوا پیسہ، چوری کا پیسہ کھا کھا کر جو پھٹنے کو قریب ہے، وہ کیوں بھگوڑا ہو چکا ہے؟ شہباز شریف کا داماد علی عمران وہ آئے اس انقلاب کو لیڈ کرے، کیا قربانی دینے کے لیے، کیا اپنی جانیں داؤ پر لگانے کے لیے، کیا اپنی جان اور اپنے اہل خانہ کی جان خطرے میں ڈالنے کے لیے عام پاکستانی غریب ہی بچتے ہیں جو 50 روپے کی بریانی کی پلیٹ پر جو اپنی جان کو داؤ پر لگائیں گے؟ یہ ان لوگوں کا پرانا طریقہ واردات ہے. اب دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ، یہ وہی اسلام آباد ہائی کورٹ ہے جس نے نواز شریف کی جان کی گارنٹی مانگی تھی حکومت پاکستان سے کہ آپ ہمیں لکھ کر دیں وزیر اعظم پاکستان و وزیر اعلیٰ پنجاب کہ سوموار تک نواز شریف کو اگر ضمانت نہ دی تو ان کو کچھ نہیں ہوگا، وہ فوت نہیں ہوں گے اور ان کی فرشتے جان قبض کرنے نہیں آئیں گے. اور اسی اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے ایک درخواست گئی کہ جناب عوامی اجتماعات کی وجہ سے کرونا وائرس بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے اور NCOC نے یہ پابندیاں لگائی ہیں، ان پابندیوں کی لوگ پاسداری نہیں کر رہے، جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ NCOC کے یہ احکامات اس ججمنٹ کا حصہ بنائے جائیں گے اور عوامی اجتماعات کے اوپر سختی سے پابندی ہوگی. اب ایک شخص PDM کی ان جلسے جلوسوں اور ریلیوں کے خلاف بالکل وہی درخواست لے کر اسلام آباد ہائی کورٹ میں گیا کہ جناب PDM کے جلسے جلوسوں کی وجہ سے، ان اجتماعات کی وجہ سے کرونا وائرس پھیل رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے بجائے وہ درخواست انٹرٹین کرنے کے، حالانکہ 1 ہفتے پہلے انہوں نے اس کے حق میں فیصلہ دیا، درخواست مسترد کر دی، اڑا دی کہ نہیں جی ہم آزادی اظہار رائے اور سیاسی ایکٹیویٹیز کے خلاف فیصلہ نہیں دے سکتے. یہ ہمارے اداروں کا حال ہے، جو کہ وزیر اعظم عمران خان بھی کہتے ہیں کہ تمام تر ادارے اس نظام کو، اس سٹیٹس کو سپورٹ کرتے ہیں جس کو بدلنے کے لیے میں پاکستان کا وزیر اعظم بنا ہوں. اب مریم نواز جو کہ بے نظیر بھٹو بننا چاہتی تھی، جو کہ آنگ سان سوچی بننا چاہتی تھی، جو کہ ایک بہت بڑی انقلابی بننا چاہتی تھی اور اس انقلاب کے لیے اور اس لیڈرشپ کے لیے اپنے دادی کا سوگ اس نے نہیں منایا اور ملتان کے PDM کے جلسے میں جا کر بھنگڑے ڈالتی رہی. اس کی لیڈرشپ کا یہ حال ہے کہ پہلے چودھری نثار نے بغاوت کی، پھر اس کے چچا شہباز شریف نے بغاوت کی، اب خواجہ آصف نے بغاوت کر دی. خواجہ آصف کا یہ کہنا ہے کہ میں کسی کے لیے جواب دہ نہیں ہوں، میری مسلم لیگ نون میں ہمارا قائد صرف اور صرف ایک ہے، وہ نواز شریف ہے. نواز شریف کے علاوہ، نواز شریف کے بعد ہم کسی کی لیڈرشپ کو تسلیم نہیں کرتے، کسی کے بیانیے کو تسلیم نہیں کرتے. ہم صرف اور صرف نواز شریف کی لیڈرشپ اور نواز شریف کے بیانیے پر چلیں گے. یہ جو زبردستی اس کو مریم نواز کو بے نظیر بھٹو جو بنانا چاہتے تھے، نواز شریف جو کہ خود تو بھگوڑا ہو چکا ہے، یہ اس کے خواب بری طرح سے چکنا چور ہوں گے. ویسے بھی 10 سے زائد MPA اور MNA مسلم لیگ نون چھوڑنے کو بالکل پر تول رہے ہیں. آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ پارٹی کس طرح سے تقسیم کا شکار ہوتی ہے، کس طرح سے تتر بتر ہوتی ہے. یہ تھی آج کی کچھ اہم تفصیلات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. پاکستان زندہ باد.